کہ میری الفت مدینے سے یوگی نہیں، میری الفت مدینے سے یوگی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، دسا گل کی خزینے دی، دسا گل کی خزینے دی، سارا جگ کھاندا اے خیرات مدینے دی، خیرات مدینے دی، آیا پاک مہینہ اے، آیا پاک مہینہ اے، او نہ غور کی ویکھنا کچھ نہ ویکھیا مدینہ اے، جنہ ویکھیا مدینہ اے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، پھر میں مدینے کی جانب نہ، سبحان اللہ. اچھا جی، بزرگ فرما رہے ہیں اور یو کے سے تشریف لائے ہیں، وہاں بھی حضور کے ثنا خانوں کے ساتھ محبت کرتے ہیں، نعت سے محبت رکھتے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ سب ذرا مل کے شامل ہو جائیں اور پڑھیے کہ میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میں مدینے کی جانب نہ اور دنیا مدینے میں ہے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے. اور وقت کو سمیٹتے ہوئے حاصل کلام شعر پیش کر رہا ہوں، محبت سے ذرا کہہ دیں سبحان اللہ، اور محبت سے ذرا کہہ دیں سبحان اللہ. پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، ارے موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، سرکار ایک بار مجھ سے کہیں، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں، اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں، اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے.
چلیں ایک اور معروف کلام کے اشعار اور پھر منقبت میں پیش کرتا ہوں. بہت ہی شعرا آفاق اشعار ہیں, اللہ نے بڑی ان کو برکت عطا فرمائی ہے اور نسبت کے حوالے سے ہیں. آپ بھی ذرا اس میں شامل ہو جائیے اور پڑھیے کہ ان کی چوکھٹ ہو تو کاسا بھی پڑا سج چوکھٹ نصیب فرمائے اور بار بار نصیب فرمائے. ان کی چوکھٹ ہو تو کاسا بھی پڑا سجتا ہے. اگلے مصرع میں میں چاہوں گا کہ آپ سب ذرا شامل ہو جائیں اور مل کے میرے ساتھ پڑھیں. ان کی چوکھٹ ہو تو کاسا ہے. اب کوئی لب خاموش نہ رہے, مل کے ذرا کہہ دیں کہ در بڑا ہو تو سواری بھی کھڑا سجتا ہے. در بڑا ہو تو سواری سجتا ہے. ان کی چوکھٹ ہو تو کاسا بھی پڑا سجتا ہے. ان کی چوکھٹ ہو تو بڑا ہو تو سواری بھی کھڑا سجتا ہے. در بڑا ہو تو سواری بھی کھڑا سجتا ہے. تو کھڑا سجتا ہے, یہ غلامی کہیں کم تر نہیں ہونے دیتی. یہ غلامی کہیں کم تر نہیں ہونے نوکر, ان کا نوکر ہو تو شاہوں میں کھڑا سجتا ہے. ان کا نوکر یہ غلامی کہیں کم تر نہیں ہونے تھے. وہ ہمارے بزرگ ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ شعر کو اس طرح پڑھا جائے کہ نوکرے زہرا نوکرے زہرا تو شاہوں میں کھڑا سجتا ہے. نوکرے زہرا تو شاہوں نوکرے زہرا تو شاہوں میں کھڑا سجتا ہے. اس لیے یہ غلامی کہیں
की कमतर नहीं होने देती नौकरे जहरा तो शाहों में खड़ा सजता है दर बड़ा हो को सवाल मुझसे कहते हैं यही अहले मोहब्बत सरवर मुझसे कहते हैं यही अहले मोहब्बत सरवर के नात का नगमा तेरे लब पे पड़ा सजता है दर बड़ा हो तो सवाल भी खड़ा सजता